الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مقبول تیرا قافلہ نہ رکے گا نہ جھکے گا سنسا میں جموں کشمیر اسٹوڈنٹ لب رہے شان تصیر سنسا کی باڈی مکمل ضلع کنوینئنس ثاقب گورسی عہد دوران سے حلف لیتے ہوئے ان کے ساتھ عماد ملک اور عاصم راجہ صاحب بھی موجود ہیں صدر حارس باغ نائب صدر عدیل افسر آرگنائزر احسان جنگیر جنرل سیکرٹری بلال نکمان جوائنٹ سیکرٹری قدیر کشمیری پریس سیکرٹری سمیع کشمیری سیکرٹری مالیات دانش کشمیری ممبر مجلس عملہ نقاش اعظم حارس کشمیری غزفر کشمیری صاحب اس سے پہلے جو جموں کشمیر لبریشن فرنٹ تحصیل سنسہ کی باڈی تشکیل دی گئی تھی اس کے صدر ہیں پرویز اختر صاحب نائب صدر حبیب بٹ صاحب جنرل سیکرٹری ستین اعظم آرگنائزر کفایت اللہ کشمیری سیکرٹری مالیات عرفان کشمیری جوائنٹ سیکرٹری چودھری عدیل کلیال پریس سیکرٹری زاہد لطیف ممبر مجلس عملہ شہزاد کشمیری احسن عمر لطیف طیب کشمیری عدنان کشمیری محمد سمیع انشاءاللہ جہد و جہد کا یہ سفر جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ وہ دن دور نہیں شہیدوں کا خون رنگ لائے گا کشمیر ضرور آزاد ہوگا مختاری اس جان سے بھی پیاری